अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस जो वजह वजूद कायनात है, वजह तख्लीक कायनात है, कायनात का सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है, आपके वास्ते वसीले से नबियों की दुआएं कबूल होती हैं। आपका नाम मुक़द्दस ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्श की साख पर देखा और इसी नाम के सदके हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। आपकी इताअत अल्लाह की इताअत है और आपसे मोहब्बत अल्लाह से मोहब्बत है। आपकी ज़ाते अक़दस ही कायनात का फ़ख्र है। मगर आप अलैहिस्सलाम को अगर किसी चीज़ पर फ़ख्र होगा तो वो कोई छोटी या आम चीज़ नहीं होगी। यकीनन आपका फ़ख्र कायनात की कोई अजीम चीज़ होगी। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आली शान है कि अल फ़क्रु फ़क्री, ये फ़कीर होना मेरा फ़ख्र है। एक जगह और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के लोग बनी इसराइल के नबियों की गवाही देंगे। यकीनन वो लोग कोई ख़ास लोग होंगे या ख़ास उम्मती होंगे जिनके पास उम्मती होने की सर्टिफिकेशन होगी, क्योंकि मेरे जैसे उम्मती तो बनी इसराइल के अंबिया के गवाह नहीं हो सकते। एक हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि मोमिन की फरासत से डरो कि वो अल्लाह के नूर से देखता है। आखिर वो कौन लोग हैं जो अल्लाह के नूर से रोशन हैं और अल्लाह के नूर से ही देखते हैं? नाजरीन, ये फ़कीरी कोई बहुत ही ख़ास चीज़ है जिस पर उनको फ़ख्र है, जो कायनात का फ़ख्र है। फ़कीरी के बारे में बात करना थोड़ा मुश्किल और समझाना इससे भी ज़्यादा मुश्किल। आखिर इस फ़कीरी में ऐसा क्या है, आज उस पर बात करेंगे। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपका और हमारा राब्ता बना रहे। ये फ़कीरी जो नबी मोहतरम हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मान है, उनका फ़ख्र है, ये आसानी से हासिल नहीं होती। इसकी एक मिसाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में मिलती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से किसी औरत ने कहा कि जब आप कोहे तूर पर जाएं तो अल्लाह से अर्ज़ कीजिएगा और उनसे पूछिएगा कि क्या मेरे नसीब में औलाद है या नहीं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से दरियाफ्त करके वापस आए तो उस औरत से कहा कि तुम्हारे नसीब में औलाद नहीं है। कुछ अरसा गुजर जाने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत की गोद में एक बच्चे को खेलते हुए पाया और उससे पूछा कि ये बच्चा किसका है। तो उस औरत ने जवाब दिया कि ये बच्चा मेरा है। जिस पर मूसा अलैहिस्सलाम बहुत हैरान हुए और कोहे तूर पर तशरीफ ले गए। जब अल्लाह से सवाल किया तो अल्लाह ने कहा कि मेरे लिए किसी इंसान का गोश्त देकर आओ, फिर इस सवाल का जवाब पालोगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दर बदर फिरते रहे और लोगों से इंसानी गोश्त का सवाल करते रहे, मगर किसी ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दाद रसी न की। कोई शख्स अपना गोश्त देने के लिए राजी न हुआ। इंसानी गोश्त की तलाश करते करते एक मर्दे कामिल, मर्दे मोमिन, मर्दे कलंदर के पास पहुंचे। जब उस मर्दे कलंदर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह को इंसान का गोश्त चाहिए, तो उस इंसान ने अपने जिस्म के हर हिस्से का गोश्त उतार कर मूसा के आगे पेश कर दिया कि पता नहीं अल्लाह को किस हिस्से का गोश्त पसंद आए और उसकी बारगाह में कबूलियत का शर्फ हासिल करे। जब मूसा अलैहिस्सलाम इंसान का गोश्त लेकर कोहे तूर पर पहुंचे और अल्लाह की बारगाह में पेश किया तो अल्लाह ने फरमाया कि मूसा, इंसान तो तुम भी थे, तुमने अपना गोश्त उतार कर क्यों ना दे दिया? तो जो शख्स मेरी रजा के लिए अपने जिस्म का, अपने तन का गोश्त उतार कर दे दे, तो वो किसी बांझ औरत के लिए मेरी बारगाह में औलाद का सवाल करे तो मैं कैसे उसकी बात या दुआ कबूल न करूं? इसीलिए कहा गया है कि फ़कीर की दुआ बारगाह इलाही तक पहुंच जाती है और कबूलियत का शर्फ पाती है। हज़रत मीरा भीख फ़कीरी के बारे में फरमाते हैं कि भीख फ़कीरी कठन है, जो लोगा पाने खेल, चुग्गा फूक के अपना ता साहिब दा मेल। भीख और फ़कीरी मुश्किल है, ये लोगों का खेल नहीं, अपना चोगा फेंक कर ही साहिब से मिलाप होता है। भीख का फ़कीरी सीखनी तो जल पनहारी सीख, बातें करे सखी से और ध्यान गगर के बीच। अगर फ़कीरी सीखनी है तो पानी भरने वाली से सीखो, जो सहेलियों से बातें करती है और ध्यान घड़े में होता है। हज़रत मीरा भीख ने एक और राज से पर्दा उठाया। भीखा भूखा कोई नहीं, सबकी गठड़ी लाल, गिरा खोलना जानत नहीं, इसलिए भेक किंगाल। भूखा कोई नहीं, सबकी गठड़ी में लाल, यानी कीमती हीरा ही है, गिरा खोलना नहीं जानते, इसलिए किंगाल है। आप फरमाते हैं फ़कीरी एक ऐसा लाल या हीरा है जो हर किसी की गठड़ी में मौजूद है, लेकिन इस गठड़ी की गिरा खोलना हर कोई नहीं जानता। नाज़रीन, इंसान की ज़िंदगी में ख्वाहिशात का अंबार लगा रहता है। एक ख्वाहिश पूरी होती है तो दूसरी सर उठा लेती है, दूसरी पूरी होती है तो तीसरी सर उठा लेती है, और ये ख्वाहिशात का सिलसिला चलता रहता है, यहाँ तक कि इंसान कब्र में पहुँच जाता है, मगर ख्वाहिशात ख़त्म नहीं होती। मगर ये फ़कीर लोग एक ऐसी ख्वाहिश करते हैं जिसके बाद तमाम ख्वाहिशात ख़त्म हो जाती हैं। ये अल्लाह से अल्लाह को ही मांग लेते हैं। इनकी ये ख्वाहिश इतनी कद्दावर है कि दूसरी ख्वाहिशात इस ख्वाहिश के आगे दम तोड़ जाती हैं, और जब इनकी ये ख्वाहिश पूरी होती है तो ये मूतू कबला अंत मूतू के मिस्दाक बन जाते हैं। ये मरने से पहले मर जाते हैं।
یہ اپنی میں کا جنازہ نکال دیتے ہیں۔ انسان کے اندر جو شیطانی نمائندہ ہے وہ نفس ہے، اور یہ اس نفس کے گلے پر چھری چلا دیتے ہیں اور اپنی تمام خواہشات کو بارگاہ الہی میں سرنڈر کر دیتے ہیں۔ گرو نانک دیو جی، جنہیں سکھ اپنا گرو، ہندو اپنا پیشوا اور مسلمان ولی اللہ مانتے ہیں، وہ ایک دن کسی خطے میں داخل ہوئے جو خطہ ایک عرصے سے قحط کا شکار تھا۔ آپ کے قدم رکھتے ہی وہ خطہ ہرا بھرا ہو گیا۔ وہاں کا راجہ جب آپ سے بہت متاثر ہوا تو اس نے گرو نانک سے کہا کہ میں آپ کو کچھ دینا چاہتا ہوں۔ تو گرو نانک نے کہا کہ اپنا ذاتی کچھ دو۔ راجہ کہنے لگا کہ میرا راجپاٹ حاضر ہے، جس پر گرو نانک نے کہا کہ وہ تمہارا اپنا نہیں ہے، تم سے پہلے وہاں تمہارے باپ دادا تخت نشین تھے، اگر وہ ان کا نہ ہوا تو تمہارا بھی نہیں ہو سکتا، اس لیے کچھ اپنا پیش کرو۔ جس پر وہ راجہ پریشان ہوا اور کہنے لگا کہ میرا تن من حاضر ہے۔ تو گرو نانک نے کہا کہ میں تمہارے تن کا کیا کروں گا؟ تمہارے باپ دادا کا جسم و بدن نہیں رہا تو تمہارا بھی ایک دن نہیں رہے گا، اور تمہارے من کو لے کر میں کیا کروں گا کہ جس میں دنیا بسی ہوئی ہے، جس میں لالچ، حرص، کینہ، بغض کے انبار لگے ہوئے ہیں، اس لیے کچھ اپنا پیش کرو۔ وہ راجہ انتہائی پریشانی کے عالم میں کہنے لگا کہ آخر میں آپ کو کیا پیش کروں؟ جس پر گرو نانک جی نے کہا کہ یہ میں مجھے دے دو، تمہاری یہ مرضی، تمہاری یہ میں، تمہارا یہ ارادہ تمہارا اپنا ہے۔ وہ راجہ آپ کے قدموں میں گرا اور کہنے لگا کہ آج سے کچھ بھی میرا نہیں ہے، ہر چیز آپ کی ہے۔ آخر راجہ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ میرا ذاتی اگر کچھ ہے تو میری مرضی اور میرا ارادہ ہے۔ تو گرو نانک نے کہا کہ اب جا کر تخت نشینی اختیار کرو اور لوگوں کی خدمت کرو۔ ناظرین، ہم حج کرتے ہیں تو اپنے لیے کہ ہم بخشے جائیں، روزہ رکھتے ہیں تو اپنے لیے کہ ہم بخشے جائیں، نماز پڑھتے ہیں تو اپنے لیے کہ ہم بخشے جائیں، زکوٰۃ دیتے ہیں تو اپنے لیے کہ ہم بخشے جائیں۔ یہ سب کام ہم اپنے لیے کرتے ہیں۔ کبھی آپ نے سوچا کہ اللہ کے لیے آخر کیا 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 ہے؟ ایک فقیر اکثر کہا کرتے تھے کہ یہ جو کچھ ہم کرتے ہیں یہ خود پرستی ہے، اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ خود پرستی سے نکل کر خدا پرستی کی طرف آئے۔ گرو نانک جی کا واقعہ یہ بتا رہا ہے کہ ہمارے پاس اپنا ذاتی کیا ہے جو ہم بارگاہ الہی میں پیش کر سکتے ہیں۔ ناظرین، انسان کا کام صرف اپنے نفس کو پاک کرنا ہے اور اپنے آپ کو نفس کی قید سے آزاد کرنا ہے۔ اللہ جو کہ کسی قانون کا پابند نہیں ہے، بے پرواہ ہے، وہ جسے چاہے اس فقیری سے نواز دے، جسے چاہے منبر و محراب پر بٹھا دے۔ ہمارے پاس ایک بہت بڑی مثال ہے بشر حافی کی۔ ایک دن آپ نشے کی حالت میں مے خانے سے لڑکھڑاتے ہوئے نکلے تو زمین پر گرا ایک کاغذ کا ٹکڑا دیکھا جس پر اللہ کا نام لکھا ہوا تھا۔ نشے کی حالت میں ہی آپ اس کاغذ کے ٹکڑے کو گھر لے گئے، اسے دھویا، صاف کیا، خوشبو لگائی، پھر سوچا کہ اسے کسی اونچی جگہ پر رکھ دیتا ہوں، اور خیال آیا کہ اگر گر گیا تو بے ادبی ہو جائے گی۔ آپ نے اسے مختلف جگہوں پر رکھنا چاہا لیکن دل نے تسلیم نہیں کیا۔ آخر کار آپ نے اس ٹکڑے کو منہ میں رکھا اور اسے نگل لیا۔ اسی رات آپ کو خواب میں بشارت ہوئی کہ اے بشر، آج تم نے میرے نام کی لاج رکھی ہے، اب رہتی دنیا تک لوگ تمہیں اور تمہارے نام کو یاد رکھیں گے، اور جو تمہارا نام پکارے گا اس کی سانسوں میں ایک خوشبو پھیل جائے گی۔ اور یہی وہ بشر حافی ہیں جنہوں نے اس واقعے کے بعد اللہ کی طرف پلٹے اور اپنا نام زاہد و عابد میں درج کروایا، اور اس واقعے کے بعد آپ نے زندگی بھر کبھی اپنے پاؤں میں جوتا نہ پہنا۔ اگر کوئی پوچھتا تو اس کو کہتے کہ یہ زمین اللہ کا بچھایا ہوا قالین ہے، یہ اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ میرے اور اس نعمت کے درمیان کوئی پردہ حائل نہ رہے۔ تو یہ ایک چھوٹا سا کام تھا کہ جس نے بشر حافی کی زندگی پلٹ کر رکھ دی اور اس کو دنیا اور آخرت میں سرفراز کیا۔ کس کو خبر کہ بارگاہ الہی میں کب اور کون سی چیز مقبول ہو جاتی ہے اور انسان کی زندگی ایک لمحے میں بدل جاتی ہے۔ بلے شاہ فرماتے ہیں کہ میں پرواز کی عنایت ڈر لگتا ہے بے پروائی دا۔ بلے شاہ کا کہنا ہے کہ اللہ کے بہت مقدس نام قہار اور جبار سے بھی مجھے ڈر نہیں لگتا۔ مجھے ڈر لگتا ہے تو اللہ کے ایک نام سے جس کا مطلب بے پرواہی ہے، کہ اللہ کسی قانون کا پابند نہیں ہے، وہ بے پرواہ ہے۔ وہ چاہے تو بہت بڑے زاہد، عابد اور پارسا کو دوزخ میں دھکیل دے، اور چاہے تو کسی گناہ گار، کسی شرابی، کسی زانی کے لیے جنت کا دروازہ کھول دے، کیونکہ وہ بے پرواہ ہے۔ وہ چاہے تو کسی کی چھوٹی سی ادا پر راضی ہو جائے، اور چاہے تو کسی کی بڑی سے بڑی قربانی پر بھی راضی نہ ہو۔ وہ چاہے تو ساری زندگی ریاضت و عبادت کرنے پر فقیری نہ دے، اور چاہے تو ایک لمحے میں فقیری سے نواز دے۔ اس کے ہاں فقیری کا کوئی اہلیتی معیار نہیں ہے، وہ جسے چاہتا ہے بے تحاشا دیتا ہے۔ جب یہ فقیری کسی کو عطا ہوتی ہے تو اس کا رہن سہن، کھانا پینا، بولنا، جینا، مرنا سب بدل جاتا ہے۔ عام لوگ فقیر کو سمجھ نہیں پاتے اور فقراء پر، اولیاء اللہ پر مختلف طرح کے الزامات لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ کبھی لوگ ان فقراء کا مذاق اڑاتے ہیں تو کبھی بلے شاہ کی میت کی طرح ان کی لاشوں کو کوڑا کرکٹ پر پھینک دیتے ہیں۔ یہ فقیر دنیا کی سمجھ میں نہیں آتے، حالانکہ یہ فقیر ہر لمحہ پابند شریعت ہوتے ہیں۔ اصل میں وہ اللہ کے رازوں سے آشنا ہو جاتے ہیں۔ نماز جو کہ اللہ کے ساتھ کنیکشن کا نام ہے، تو یہ 24 گھنٹے اللہ کے ساتھ کنیکشن میں ہوتے ہیں اور حالت نماز میں ہوتے ہیں۔ جیسے بلے شاہ نے فرمایا کہ 24,000 نماز دی تو 5 کیڑیاں پڑدا، بلے شاہ دا اکو ہی من کا، مولا ہی مولا کردا۔ انسان ایک دن میں 22 سے 24,000 دفعہ سانس لیتا ہے، اور بلے شاہ نے سانس کے آنے جانے کو نماز کہا ہے۔
سخی سلطان بہو فرماتے ہیں کہ جو دم غافل سو دم کافر، سنو مرشب پڑھایا ہوا۔ سخی سلطان بہو نے بھی ہر سانس کو اللہ کے ذکر کے ساتھ منسوب کیا ہے کہ جو سانس بھی اس کے ذکر سے خالی رہی وہ سانس غافل ہے۔ یہ جو روزہ رکھتے ہیں اس روزے کی کبھی افطاری نہیں ہوتی، کیونکہ ان کا روزہ لالچ، بغض، کینہ